إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگ و دوست و عزیز ساتھیوں لائق احترام ماؤں اور بہنوں مجھے جس موضوع پر خطاب کرنا ہے یوم المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی سیرت مبارکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی سیرت مبارکہ میں جو چیزیں ہمیں سب سے اہم توجہ طلب ملتی ہیں وہ اللہ اس کی محبت اور اس کے رسول سے محبت اور اسلام سے محبت اور اس معاملے میں اپنے آپ کو مر مٹنے کے انداز تک قربانیاں یہ ایسی چیزیں ہیں جو اسلام کے صفحے اول کے خواتین میں سے اگر میں نمبر ایک کہوں تو بے جانا ہوگا انہوں نے انجام دی اور عمومی طور پر مرد طاقتور اور کام کے لحاظ سے زیادہ بوجھ اٹھانے والا اور اس کے طاقت کی کرشمے اور اس کے تگدو اور کوششیں بیان ہوتی ہیں لیکن آج ہم اس شخصیت کی سیرت کا مطالعہ کرنے جمع ہوئے ہیں جو بحیثیت سے جنس کے عورت تھی اور عورتوں کے لیے اس میں بہت بڑا سبق ہے کہ ایک عورت ہونے کے ناطے ایک صنف نازک ہونے کے ناطے انہوں نے اسلام کی جو خدمت کی ہے تو ایک طرف مردوں کو اس کے اندر ابھار ہے ایک طرف مردوں کے لیے اس میں بہت بڑی نصیحت ہے دوسری طرف عورتوں کے لیے ایک بہترین نمونہ ہے رول ماڈل ہے کہ اماں خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی میں کس طرح اسلام کے لیے اپنا سب کچھ ایثار کیا قربانی کی اور ان کی زندگی کا گزارنا آج سے تقریباً 1400 سال گزرنے کے بعد بھی ہمارے لیے بہترین نمونہ کیسے بنا حالانکہ ان کی اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے گزر چکا ہے تو آئیے ہم کچھ واقعات زندگی کے دیکھتے ہیں ورنہ تو ان کی اتنی طویل اور ان میں اتنے نصائح ہیں تو ایک گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ کافی نہیں ہے کہ ان کے لیے مستقلاً کتابیں لکھی گئی اور اگر دروس کے اعتبار سے ہر ہر بات ان کی کور کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً ایک مہینے کا درس ہو سکتا ہے الگ سے ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا لیکن جو وقفہ مجھے ملا ہے اور جو باتیں میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں وہ مختصراً اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لیے موعظت اور نصیحت ہوں
उन चीज़ों को मैं साथ में लाऊंगा। सबसे पहली चीज़ है अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्ह, नसब के लिहाज से, फ़ज़ाइल के लिहाज से क्या थी। तो इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीबियों को लफ्ज़ अज़वाज से ताबीर किया है, और अज़वाज कहते हैं ज़ौज की जमा को, और ज़ौज कहते हैं अरबी में हम पल्ला होने को, बराबर होने को। अब देखिए कितनी बड़ी अज़मत है, मैं एक तरीक़े से लेके जा रहा हूँ, तवज्जो देंगे तो बात को समझने में आसानी होगी। सबसे पहली चीज़ सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 6 जो मैंने तिलावत की है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहू उम्महातुहुम, नबी की ज़ात मुमिनीन के लिए ऐसी है कि उनकी ज़ात से भी ज़्यादा अहमियत रखने वाली है। अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, अपनी ज़ात से ज़्यादा जब तक नबी की ज़ात को मोहब्बत का महवर नहीं बनाओगे तो तुम मोमिन नहीं हो सकते। अपनी जान से ज़्यादा प्यारा हमी कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये कहने तक की बात नहीं है, अमली तौर पर इसके नमूने बेशुमार हैं, हर सदी में हैं और हर दौर में रहे। अस्हाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी दौर में रहे और आज भी इतनी गई गुजरी हालत में भी मुसलमान अल्लाह के रसूल के नाम पे कट मरने के लिए तैयार हैं। तो एक चीज़ तो ये वाज़ह फरमा दी कि उनकी ज़ात तुम्हारी ज़ात से बमुकाबले मोहब्बत एक दर्जा आगे होना, औला बिल मोमिनीन। और दूसरे टुकड़े में फरमाया व अज़वाजुहू, और उनकी बीबियाँ उम्महातुहुम, तुम सबकी माएँ हैं। अरे मैं कसम खा के हल्फिया कह सकता हूँ, अदना से अदना मुसलमान का भी अगर दीन से कोई ताल्लुक़ हो तो उसके लिए ये कहना और इस तरह का अकीदा रखना, ये जज्बा रखना ज़रूरी है और रखता है कि सगी माँ के एहतराम से ज़्यादा इस रूहानी माँ का एहतराम हमारे दिलों में कई गुना ज़्यादा है। खा हो अम्मा आयशा हो, अम्मा खदीजा हो, और इसी तरह उम्मे सलमा हो, इसी तरह हफ्सा हो, जुवेरिया हो, मैमूना हो, जितने अजवाज मुतहरात हों, अल्लाह ने यह ख़ास किस्म की कशिश दी है मुसलमानों में इन माओं का एहतराम अपनी सगी माओं से ज़्यादा हमें करना भी है, करते भी हैं मुसलमान। ये रूहानी माएँ हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी उम्मत के लिए बराबर करार दिया, पूरी उम्मत के लिए। तो गर्ज़ के जब ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, देखिए एक लफ्ज़ बीवी के लिए इस्तेमाल होता है इमरा। अब जैसे कुरान में देखिए फिरौन की बीवी का लफ्ज़ या अज़ीज़ मिस्र की बीवी का लफ्ज़ आया है, लेकिन वहाँ ज़ौज का लफ्ज़ अल्लाह ने इस्तेमाल नहीं किया। वहाँ कहा कि इमरातुल अज़ीज़, अज़ीज़ की बीवी थी जो मशहूर है ना, ज़ुलैखा जो हाथ काट लिया था, तो उसका जो वाक़िया आया कुरान में, तो वहाँ पर फरमाया ज़ौजतुल अज़ीज़ या ज़ौजुल अज़ीज़ नहीं कहा। क्या कहा? इमरातुल अज़ीज़, अज़ीज़ की औरत थी, बीवी थी जिसने ये काम किया। और इसी तरह औरतों में जब मुमताज़ किया तो हज़रत इमरान हैं, दो इमरान बड़े मशहूर हैं, एक हज़रत मूसा के बाप इमरान हैं, एक वो इमरान हैं जो हज़रत ईसा के नाना होते हैं। और इस ख़ानदान को अल्लाह ने बहुत ऊंचा किया, इन्नल्लाह अस्तफा आदम व नूहन व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमी, अल्लाह ने मुंतखब कर लिया पूरे जहां में
کن کن کو؟ آدم کو، ان کی نسل سے نوح کو، ان کی نسل سے ابراہیم کو، ابراہیم کی نسل میں آل ابراہیم و آل عمران، عمران کی نسل کو، اسی سے سورہ آل عمران تینواں سورہ ہے، انہی کے نام سے وہ آل عمران۔ تو جب عمران کی بی بی نے مریم کے لیے دعا کی جب وہ حمل سے تھی، تو وہاں بھی اللہ نے لفظ زوج کا استعمال نہیں کیا۔ اذ قالت امرأت عمران رب انی، عمران کی بی بی نے جب یہ دعا مانگی، نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی، کہ اللہ اگر میں جو حمل سے ہوں اس میں اگر تو بچہ دے گا تو میں تیرے دین کے لیے وقف کر دوں گی، بیت المقدس کے لیے وقف کر دوں گی۔ تو یہاں عمران کی بی بی نے، کون؟ مریم کی اماں نے علیہ السلام، کون؟ حضرت عیسیٰ کی نانی نے دعا کی تھی، لیکن وہاں بھی اللہ نے لفظ زوج استعمال نہیں کیا۔ امرأۃ العزیز، امرأۃ عمران، تو بیوی کے لیے ایک لفظ ہوتا ہے امرأہ، جو عموماً استعمال ہوا ہے۔ اسی طرح کیا ہے اہل، یہ بھی بیوی کے لیے، جیسا اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں اہلیہ۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جب بیوی دونوں مل کے چلی اور وہ نبوت کا واقعہ پیش آیا، تو طٰہٰ میں اللہ فرماتا ہے اذ قال لأہلہم کثوا انی آنست نارا، اپنی بیوی سے انہوں نے کہا کہ ذرا رکو، میں نے آگ دیکھی۔ اہلیہ کا لفظ استعمال، زوج کا لفظ وہاں بھی استعمال نہیں کیا انبیاء کی بیویوں کے لیے۔ تو معلوم ہوا اس لفظ کے اندر ہی ایک بہت بڑی فضیلت، وہ فضیلت کیا ہے؟ زوج کا مطلب ہے برابری، جس طرح عربی میں، عربی میں کہتا ہوں، انگریزی میں ہسبینڈ کہتے ہیں شوہر کو، وائف کہتے ہیں بیوی کو، لیکن دونوں لفظ استعمال کر سکتے ہیں دونوں کو۔ تو کیا لفظ استعمال کرتے ہیں پانو میں؟ ہاں، ماشاء اللہ، جاگ رہا ہے طبقہ، ہاں اتنا تو ثابت ہو گیا۔ اسپاؤس، یہ شوہر کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے، بیوی کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے، بیوی بھی شوہر کو استعمال کر سکتی ہے، شوہر بھی اپنی بیوی کے لیے استعمال۔ تو اسی تعلق، اسی دائرہ، اسی معنی کے اعتبار سے عربی میں زوج ہے۔ زوج مرد بھی ہو سکتا ہے، شوہر کے لیے عورت زوج ہے، اور عورت کے لیے شوہر زوج ہے۔ عمومی طور پر زوجہ کہہ دیتے ہیں، مؤنث تا لگا کے، کہنے کی ضرورت نہیں، زوج کہنا بھی ٹھیک ہے۔ تو اس کی جمع بنتی ازواج۔ تو فرمایا کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ، تو معلوم ہوا امہات المؤمنین کو نبی کے برابر قرار دیا کہ تم سیوٹیبل جوڑا ہو۔ کیوں کیوں سیوٹیبل جوڑا ہو؟ کبھی انبیاء کی بیویاں بھی جہنم میں داخل ہو جاتی، نوح کی بیوی، لوط کی بیوی، وہاں تب زوجیت سیٹ نہیں ہوئی۔ دنیا میں تو مل کے رہے، آخرت میں نہیں ہوگا۔ اللہ نے تحریم میں صاف آیت رکھ، وہ لوگ دونوں کے دونوں جہنم جائیں گے اور وہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ کون؟ لوط علیہ السلام کی بیوی، اور اسی طرح کیا ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی۔ تو زوج کی سیٹنگ برابر نہیں ہوئی، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام بیویاں اہل السنہ والجماعہ کے اعتقاد کے مطابق دنیا میں بھی بیوی ہیں، آخرت کی بھی بیویاں ہیں۔ تو زوج برابر سیٹ ہو گئے نا، تو ان کو اضافہ کر دیا، یہ لفظ دیکھیں، آپ سیوٹیبل جوڑا ہو۔ اسی لیے ہمیں روایتوں میں آتا ہے کہ کبھی ایک مرتبہ اللہ کے رسول کو خیال گزرا کہ اماں حفصہ جو حضرت عمر کی بیٹی تھی، عمر ذر جلال والے تھے، تو بیٹی بھی ویسے ہی ہوگی، ہاں ویسے بھی حفصہ کا مطلب بھی شیرنی کا ہوتا ہے، شیر کا ہوتا ہے، تو ان کے مزاج میں بھی ایک طرح کا جلال تھا، عمر کی بیٹی تھی۔ تو ایک مرتبہ
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں طلاق دینے کا ارادہ نہیں بلکہ طلاق بھی دے دیا بعض معاملات کی وجہ سے. جبرائیل آ گئے اور جبرائیل علیہ السلام آ کے کہا کہ اللہ کے رسول آپ ان کو طلاق نہیں دیتے, رجوع کرو. کیوں؟ یہ صرف دنیا کی بیوی نہیں ہے, یہ آخرت کی بھی بیوی ہے, آپ طلاق نہیں دے سکتے. اللہ کے رسول نے رجوع کیا. یہ بات شاید کتنوں کو معلوم ہے پتہ نہیں, لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ نے لفظ زوج کہہ کے امہات المومنین کا مرتبہ ہی کچھ اور کر دیا. اسی وجہ سے فرمایا کہ یا نساء النبی لستن کا احد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقلن قولا معروفا. اے نبی کی بیبیاں, تم دنیا کی دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہو. یہ اللہ نے شرف بخشا ہے, تمہیں الگ کیٹیگری بنایا. لستن کا احد النساء, تو اس وجہ سے اگر تمہارے ہاتھوں گناہ کا صدور ہوگا تو بھی دوہرا گناہ, دوہری سزا ملے گی, اور نیکی کا صدور ہوگا تو بھی دوہرا اجر ملے گا. یہ پورا ومن یقنت پارا جو بس پر تین ہے, سورہ احزاب 33 نمبر کا سورہ, ایک چیپٹر ہی الگ رکھا ہے نبی کی بیویوں کے لیے کہ ان کا احترام کیا, ان کے فضائل کیا. تو اس نبی کی بیویوں کا یہ احترام میں صف اول پہ آنے والی بیوی اما خدیجہ ہیں, تو ان کا کیا احترام ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پوری کامل ترین عورتیں صرف چار ہوئی ہیں. کامل ترین عورتیں دنیا میں, کامل مرد بہت ہوئے ہیں, لیکن کامل ترین عورتیں چار ہی ہوئی ہیں. ان چار میں ایک کو بتایا کہ ام المومنین اما خدیجہ رضی اللہ عنہ, ایک فاطمہ کو بتایا, ایک دراصل حضرت آسیہ فرعون کی بیوی کو بتایا. تو اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چار بیویاں کہہ کے ان میں سے اپنی بیویوں میں سے کسی کو لایا تو وہ اما خدیجہ کو. لوگوں نے پوچھا پھر عائشہ؟ کہا کہ عائشہ تو اسی طرح کا مقام رکھتی ہیں جس طرح تمام کھانوں میں سرید ایک کھانا ہوتا ہے جو اس زمانے میں بریانی کی شکل کا تھا, یعنی سب سے ٹاپ موسٹ کھانا سرید نامی, تو اس طرح ممتاز ہے. تو ان کی الگ کیٹیگری بناتی. تو اما خدیجہ رضی اللہ عنہ وہ عورت ہیں جو اللہ کے رسول سے کامیابی اور کامیاب ترین کا لفظ خطاب استعمال کیا. اب ان کے فضائل کی دو باتیں سمجھ لیجئے حدیث میں, میں سیرت پہ بھی گفتگو کروں گا کچھ باتیں. تو اللہ نے کسی عورت پر بزبان جبرائیل سلام بھیجا تو وہ حضرت خدیجہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بزبان جبرائیل اپنا سلام کسی عورت کو بھیجا تو وہ اما خدیجہ رضی اللہ عنہ ہے. کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے تھے اور اللہ کے رسول کے لیے کچھ سالن لے کے وہ آ رہی تھی, تو خدیجہ کے لیے حضرت جبرائیل اترے اور کہا کہ اللہ کے رسول آپ کے لیے کھانا کچھ لے کے آ رہی ہیں خدیجہ, ان کو میرا اور میرے رب کا سلام پہنچا دیجئے, اور انہیں کیا ہے یہ نیوز یہ خبر بھی دے دیجئے کہ اللہ نے ان کے لیے سفید بالکل ہی آبدار موتیوں کا ایک محل جنت میں تیار کر کے رکھا ہے جس کے اندر کوئی شور ہوگا نہ کوئی ان کے لیے خرابی ہوگی. یہ دونوں نیوز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اما خدیجہ کو دے دیا گیا, اس حیثیت سے ممتاز ترین ہے. اور دوسری حیثیت سے کہا جاتا ہے کہ عقل مند ترین عورتوں میں سے ایک عورت اما خدیجہ رضی اللہ عنہ. کیوں؟ نبی کے اخلاق چال ڈھال کو نبوت سے پہلے پہچان کر انہوں نے شادی کی, کیونکہ خدیجہ کا انتخاب تھا, اللہ کے رسول کا نہیں تھا.
پہلی شادی جو ہوئی نا نبوت سے پہلے، وہ اخلاق و عادات وہ اتنا ان کے ذہنوں میں تھا کہ ان کے اندر کی جو چھٹی حس کہتا ہے بندہ کبھی کبھی، بھائی مجھے معلوم نہیں کہ کیسے پروف کروں لیکن میرا دل کہتا ہے یہی ہوگا، تو بعض مرتبہ ہو جاتا ہے، اس کو کہتا ہے بندہ چھٹی حس۔ تو جو ذہانت و فطانت ان کے اندر تھی، جو عقل مندی ان کے اندر تھی، اس حیثیت سے حضرت خدیجہ نے اللہ کے رسول کو 15 سال پہلے کی زندگی میں پہچان لیا تھا کہ یہ امت کا نبی ہو اور مجھے ان سے شادی کرنی ہے۔ اب یہ واقعہ میں تفصیل سے بتاؤں گا ہوا کیسے۔ تو اس حیثیت سے کامل ترین عورت اماں خدیجہ ہیں، اس حیثیت سے ذہانت و فطانت کے اعلیٰ معیار پر حضرت خدیجہ ہیں، فضیلت کے اعتبار سے اللہ نے سلام کہا ہے اس دنیا میں اماں خدیجہ ہیں، محل ہے جنت میں تیار اس کی گارنٹی دیا ہے اماں خدیجہ ہیں، اور نتیجے میں ان کی جو کاروائی تھی، انہوں نے جو اسلام سے، رسول سے، اللہ سے محبت کی اور اس معاملے میں اپنا سب کچھ قربان کیا، یہ ہم مردوں اور عورتوں کے لیے بے انتہا اس کے اندر ہمارے لیے مثالیں اور بہترین نمونہ ہے۔ تو اب آئیے اماں خدیجہ نام کے لحاظ سے، زندگی کے لحاظ سے، خاندان قبیلے کے لحاظ سے کون تھی۔ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب میں اگر کچھ نسب اوپر جائیں گے تو ایک نام آتا ہے فہر، اور یہ فہر جو ہے نا انہی کا اصل نام ہے قریش، ان سے بہت سی شاخیں بنی وہ سب قریشی کہلائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی قریشی تھے، اماں خدیجہ رضی اللہ عنہا بھی قریشی تھی، تو دو طرفہ خاندان قریشی ہو تو بچے اور زبردست پکے قریشی ہونا ہے، تو اللہ کے رسول کا پورا خاندان قریشی ہے اس کے بعد کا۔ تو ایک طرف ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول کا نام و نسب میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بن عبداللہ، بن عبد المطلب، بن ہاشم، بن عبد مناف، بن قصی، یہ پانچواں پشت ہے نا قصی، قصی کو یاد رکھیں، پانچواں مرتبے میں باپوں میں پانچواں باپ، عبداللہ اللہ کے رسول کے باپ، عبد المطلب دادا، عبد مناف پردادا، قصی ان کے دادا۔ تو یہ چیز محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف جو ہے نا، یہ پانچ کے بعد کے قصی نمبر پہ جو آتے ہیں نا، تو قصی کے بیٹے کون ہوئے ذرا بتلاؤ، دیکھتا ہوں میں سنتے ہیں یا نہیں سنتے ہیں، ہو گیا یہ عبد مناف قصی کے ایک طرف۔ تو اب مثلاً سمجھیے قصی کو اللہ نے عبد مناف تو دے دیا، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے بیٹے نہیں ہوں گے، ایک بیٹے تو یہ چین میں آ گئے، کون سے جو اللہ کے رسول آئے تھے، ہاں انہوں عبد مناف ہو گئے، لیکن یہ کیا ضروری ہے کہ عبد مناف کا کوئی بھائی ہی نہ ہو، ہو سکتا نا جی۔ تو قصی کو اللہ نے 4 بیٹے دیے، ان میں سے جو چین میں اللہ کے رسول کے آئے نا وہ عبد مناف تھے، ایک دوسرا چین تھا ان کے بھائی، ان کا نام تھا عبد العزہ، عبد العزہ۔ تو عبد مناف کے نیچے کتنے لوگ آئے، کون کون، وہ کیا مولوی صاحب کیا تمہیں کوئز کرنے بلائے ہی نہیں، درس دینے بلائے ہی، ایسے سیکھیں گے تو سیکھیں گے، ورنہ کوئی خطیب بولتا انہیں فین کے نیچے سوتا، انہیں بھی انہیں ختم کرتا، پوچھتے نہ وضو گھر کو نماز پڑھنا کہ نہیں، ہوں پڑھ لیے جائے گی پوچھتے ہو اس کے بعد خطبے میں آپ کو۔ جب تک تمہارا ہمارا کیا ہے یہ کانورزیشن ہیوار نہ ہو تو درس کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہوتا، بڑا مجمع ہو تبھی بھی سوال جواب کرنے سے چند چیزیں ذہن میں بیٹھ جاتی۔
ಈ ನಚಾರ ನಾಮ ಯಾದರಕ್ಕೂ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಬಿನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ಬಿನ್ ಹಾಶಿಮ್ ಅಬ್ದು ಮನಾಫ್, ಈ ಚಾರ್ ಹೈ. ಕುಸೈ, ಕುಸೈಕೆ ಏಕ್ ಬೇಟೆ ತೋ ಅಬ್ದು ಮನಾಫ್ ಥೆ ಜೋ ಇನ್ಕಿ ನಸಲ್ ಮೇ ಆ ಗಯೆ ಥೆ, ಏಕ್ ಬೇಟೆ ಅಬ್ದುಲ್ ಉಜ್ಜಾ ಥೆ ಜೋ ದೂಸರಿ ನಸಲ್ ಕೆ ಕ್ರಿಯೇಟಿವ್ ಬನೆ, ವಹಿ ನಸಲ್ ಸೆ ಚಾರ್ ಪುಶ್ತೆ ನೀಚೆ ಗಯಿ ತೋ ಉನ್ಸೆ ಹಜರತ್ ಅಮ್ಮಾ ಖದೀಜಾ ಆಯಿ. ಸಿರ್ಫ್ ಅಬ್ ಚಾರ್ ಪುಶ್ತೆ ಊಪರ್ ಜಾವ್, ದೋನೋ ಕಾ ಖಾನ್ದಾನ್ ಏಕ್ ಹೋ ಜಾತ, ದೋನೋ ಕೆ ಬಾಪ್ ಏಕ್ ಹೋ ಜಾತ. ಏಕ್ ಬಾಪ್ ಕೆ ದೋ ಬೇಟೆ ಥೆ, ಏಕ್ ತರಫ್ ಅಬ್ದು ಮುನಾಫ್ ಥೆ, ಏಕ್ ತರಫ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಉಜ್ಜಾ ಥೆ. ಅಬ್ದು ಮುನಾಫ್ ಕೆ ಚಾರ್ ಪುಶ್ತೋ ಸೆ ಅಲ್ಲಾ ಕೆ ರಸೂಲ್ ಆಯೆ, ಅಬ್ದುಲ್ ಉಜ್ಜಾ ಕೆ ಚಾರ್ ಪುಶ್ತೋ ಸೆ ಖದೀಜಾ ಆಯಿ. ಅಬ್ ಖದೀಜಾ ರಜಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಕೆ ಬಾಪ್ ಜೊ ಹೈ ನಾ, ಉನ್ಕಾ ನಾಮ್ ಹೈ ಖುವೈಲಿದ್. ಖದೀಜಾ ಬಿಂತ್ ಖುವೈಲಿದ್ ಹೈ ಅಸಲ್ ಪೂರಾ ನಾಮ್ ಇನ್ಕಾ, ಔರ್ ಮಾ ಕಾ ನಾಮ್ ಹೈ ಫಾತಿಮಾ. ಮಾ ಕಾ ನಾಮ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ? ಫಾತಿಮಾ. ಅಬ್ ಯೇ ಜೊ ಅಬ್ದುಲ್ ಉಜ್ಜಾ ಸೆ ನಿಕಲ್ ಕೆ ಅಲಗ್ ಸೆ ಆಯೆ ನಾ, ಇನ್ಕೆ ಖಾನ್ದಾನ್ ಕಾ ನಾಮ್ ಬನ್ ಗಯಾ ಬನು ಜೊಹ್ರಾ. ಕುರೇಷಿ ಕಾ ಏಕ್ ಛೋಟಾ ಟ್ರೈಬ್, ಛೋಟಾ ಕಬೀಲಾ ಬನು ಜೊಹ್ರಾ. ಜಿಸ್ ತರ ಅಲ್ಲಾ ಕೆ ರಸೂಲ್ ಕುರೈಶ್ ಕೆ ಖಾನ್ದಾನ್ ವಾಲೋ ಮೇ ಸಬ್ಸೆ ಊಂಚಾ ಸರ್ದಾರಿ ಕೆ ಮುಕಾಮ್ ಪೆ ಥೆ, ಬ್ಯಾಯಿ ನಹೀ, ಉಸಿ ತರ ಜೊಹ್ರಾ ಖಾನ್ದಾನ್ ಕೆ ಸರ್ದಾರೋ ಮೇ ಸೆ ಖುವೈಲಿದ್ ಥೆ, ಜಿನ್ಕಿ ಬೇಟಿ ಅಮ್ಮಾ ಖದೀಜಾ ಹೈ. ಬಾತ್ ಸಮಝ್ ಮೇ ಆ ರಹೀ ಹೈ ನಹೀ ಹೈ? ಹಾಂ. ತೋ ಅಬ್ ಯೇ ಜೋ ದೋನೋ ನಸಬ್ ಕೆ ಎತಬಾರ್ ಸೆ ಬಡೆ ಆಲಾ ನಸಬ್ ವಾಲೆ ಹುವೆ, ಬಡೆ ಆಲಾ ನಸಬ್ ವಾಲೆ ಹುವೆ, ಔರ್ ಇದರ್ ಅಲ್ಲಾ ಕೆ ರಸೂಲ್ ಕೆ ಚಚಾ ಔರ್ ದಾದಾ ಸರ್ದಾರ್ ಥೆ, ಇದರ್ ಇಸ್ ಕಬೀಲೆ ಬನು ಜೊಹ್ರಾ ಮೇ ಅಮ್ಮಾ ಖದೀಜಾ ಕೆ ಖಾಸ್ಕರ್ ಭಾಯಿ ಔರ್ ಅಬ್ಬಾ ಸರ್ದಾರ್ ಥೆ. ಅಚ್ಛಾ, ಅಬ್ ಜಬ್ ಯೇ ಪೈದಾ ಹುಯಿ ತೋ ಏಕ್ ವಾಕಿಯಾ ಹುವಾ ಜೊ ಕೆ ಉಮೂಮಿ ತೌರ್ ಪರ್ ಕುರಾನ್ ಮೇ ಭಿ ಮಸ್ಕೂರ್ ಹೈ ಸೂರತುಲ್ ಫೀಲ್ ಕೆ ಅಂದರ್, ಇಸೆ ಬೋಲ್ತೆ ಹೈ ಅಸ್ಹಾಬ್ ಫೀಲ್ ಕಾ ವಾಕಿಯಾ. ಯಾನಿ ಯಮನ್ ಸನಾ ಕಾ ಏಕ್ ಬಾದಶಾ ಥಾ ಅಬ್ರಹಾ, ಈಸೈ ಥಾ, ಉಸೆ ಬಡಾ ಜಲನ್ ಹೋತಾ ಥಾ ಕೆ ಜಬ್ ದೇಖ್ತಾ ಕೆ ಖಾಲಿ ಚಾರ್ ದೀವಾರೋ ಕಿ ಇಮಾರತ್ ಹೈ, ನಾ ಕುಛ್ ಸಾಜ್ ಸಾಮಾನ್ ಹೈ, ನಾ ಕೋಯಿ ಕ್ಯಾ ಹೈ, ಐಸಿ ತಸಾವೀರ್ ಯಾ ಐಸಿ ಸನ್ನಾಯಿ ಹೈ ಕೆ ಲೋಗ್ ಆಕೆ ದೇಖತೆ ರಹ ಜಾಯೆ, ಲೇಕಿನ್ ಫಿರ್ ಭಿ ಹಜ್ ಕೆ ಜಮಾನೆ ಮೇ ದೂರ್ ದರಾಜ್ ಸೆ ಸಫರ್ ಕರ್ಕೆ ಇಸ್ಕೆ ತವಾಫ್ ಕೋ ಆತೆ ಹೈ, ಜಬ್ಕಿ ಹಮಾರೇ ಚರ್ಚ್ ಔರ್ ಗರ್ಜಾ ಬೆಹ್ತರೀನ್ ತೌರ್ ಪರ್ ಹಮ್ ಬನಾತೆ ಹೈ, ಯೇ ದೇಖನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಲೋಗ್ ನಹೀ ಆತೆ. ತೋ ಉಸ್ನೆ ಏಕ್ ಮಯನಾಸ್ ಚರ್ಚ್ ಬನಾಯಾ, ಲೋಗ್ ದೇಖನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಆಯೆ. ಲೇಕಿನ್ ಜಬ್ ಅರಬೋ ಮೇ ಯೇ ಚೀಜ್ ಆಯಿ ಕೆ ಯೇ ಕಾಬತುಲ್ಲಾಹ್ ಕೆ ಮುಕಾಬಲೆ ಮೇ ಬನಾಯಾ ಗಯಾ, ತೋ ಏಕ್ ಬದ್ದು ಕೋ ಇತನಾ ತಯಶ್ ಆಯಾ ಕೆ ಉಸ್ ಚರ್ಚ್ ಕೆ ಅಂದರ್ ದಾಖಿಲ್ ಹೋ ಕೆ ಉಸ್ನೆ ಕ್ಯಾ ಕರ್ ದಿಯಾ, ಗಂದಗಿ ಕರ್ ದಿಯಾ. ವಹಾಂ ಸೆ ಅಬ್ರಹಾ ಕೋ ಗುಸ್ಸಾ ಆಯಾ ಔರ್ ಉಸ್ನೆ ಇಸ್ ಕಾಬೆ ಕೋ ಉಠಾನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಯಹಾಂ ಸೆ ಏಕ್ ಹಾತಿಯೋ ವಾಲಾ ಲಶ್ಕರ್ ಜಿಸ್ಮೇ ಕಹಾ ಜಾತಾ ಹೈ ಕೆ ತೇರಾ ಹಾತಿ ಥೆ ಲೇಕೆ ನಿಕಲಾ, ಔರ್ ಕರೀಬ್ ಪಹುಂಚಾ ತೋ ಅಲ್ಲಾ ನೇ ಅಬಾಬೀಲ್, ಅಬಾಬೀಲ್ ಪರಿಂದೆ ಕಾ ನಾಮ್ ನಹೀ ಹಮ್ ಸಮಝ ಜಾತೆ ಹೈ, ಅಬಾಬೀಲ್ ಜೊ ಆಯಾ ಹೈ ಸೂರೆ ಫೀಲ್ ಕೆ ಅಂದರ್ ತೈರನ್ ಅಬಾಬೀಲ್, ವೊ ಅಬಾಬೀಲ್ ಜೊ ಪರಿಂದೆ ಹೈ ವೊ ಸಮಝ ಜಾತೆ ಹೈ. ಅಬಾಬೀಲ್ ಕಾ ಮತಲಬ್ ಹೈ ಛೋಟೆ ಛೋಟೆ ಪರಿಂದೆಯೋ ಕಾ ಝುಂಡ್, ಯಾನಿ ಪರಿಂದೋ ಕಿ ಜಮಾತ್ ಕೋ ಅಬಾಬೀಲ್ ಬೋಲ್ತೆ ಹೈ. ವೊ ಕೌನ್ ಸೆ ಪರಿಂದೆ ಥೆ ಪತಾ ನಹೀ, ಹಮಾರೇ ಜೆಹನೋ ಮೇ ಬಚಪನ್ ಸೆ ಕ್ಯಾ ಬಿಠಾ ದಿಯಾ ಗಯಾ, ವೊ ಅಬಾಬೀಲ್ ಪರಿಂದೆ ಥೆ, ಅಬಾಬೀಲ್ ಪರಿಂದೆ ನಹೀ ಥೆ, ಅಬಾಬೀಲ್ ಪರಿಂದೋ ಕಿ ಜಮಾತ್ ಕೋ ಬೋಲ್ತೆ ಹೈ. ವೊ ಕೌನ್ ಸೆ ಪರಿಂದೆ ಥೆ ಪತಾ ನಹೀ, ತೋ ಜಮಾತೋ ಕಿ ಜಮಾತೋ ಪರಿಂದೋ ಕಿ ಅಲ್ಲಾ ಭೇಜಾ, ಜಿನ್ಕೆ ಚೋಂಚ್ ಮೇ ಕಂಕರಿಯಾ ಥಿ ಉನ್ಹೋನೆ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಮಾರ್ ಮಾರ್ ಕೆ ಉಸ್ಕೋ, ವೊ ಕಂಕರಿ ಜಿಸ್ಕೋ ಭಿ ಲಗ್ತಿ ಥಿ ಜಿಸ್ ತರ ನಮಕ್ ಪಾನಿ ಮೇ ಘುಲ್ ಜಾತಾ ಹೈ ಉಸಿ ತರ ವೊ ಅಪ್ನಿ ಬಾಡಿ ಕೋ ಘೋಲ್ನಾ ಶುರು ಕರ್ ದೇತಾ ಥಾ, ಮರ್ ಜಾತಾ ಥಾ ಬಂದಾ. ತೋ ಯೇ ಬಹುತ್ ಬಡಾ ವಾಕಿಯಾ ಗಿನಾ ಗಯಾ ತಾರೀಖ್ ಮೇ ಜೊ ಕೆ ಅಸ್ಹಾಬ್ ಫೀಲ್ ಕಾ ಥಾ. ಮೇ ಯೇ ಕ್ಯೂ ಬತಾ ರಹಾ ಹೂಂ, ಪುರಾನೆ ಜಮಾನೆ ಮೇ ಡೇಟ್ ಆಫ್ ಬರ್ತ್ ಇಸ್ಕಾ ನಿಜಾಮ್ ತೋ ಥಾ ನಹೀ, ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಮೇ ಡೇಟ್ ಆಫ್ ಬರ್ತ್ ಫಿಲ್ ಕರೋ, ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಲಾವ್ ಹೈ ತೋ ನಹೀ ಥಾ. ಪುರಾನೆ ಜಮಾನೆ ಮೇ ತಾರೀಖ್ ಯಾದ ರಖನೆ ಕಾ ಏಕ್ ಹೀ ತರೀಕಾ ಥಾ, ಬಡೆ ಬಡೆ ವಾಕಿಯಾತ್ ಜೊ ಹೋತೆ ಥೆ ಉನ್ಸೆ ಯಾದ ರಖ ಲೇತೆ ಕೆ ಯೇ ಜೊ ವಾಕಿಯಾ ಹುವಾ ನಾ ಇಸ್ಕೆ ಇತನೆ ಸಾಲ್ ಪಹಲೆ ಯೇ ಹುವಾ ಯಾ ಇತನೆ ಸಾಲ್ ಬಾದ್ ಯೇ ಹುವಾ. ಹಮಾರೇ ಭಿ ಬಡೀ ಬೂಢಿಯಾ ಪುರಾನೆ ದೌರ್ ಮೇ ಆಪ್ ಪೂಛೆ ನಾ ಉನ್ಕಿ ತಾರೀಖ್, ವೊ ಬೋಲೆಂಗೆ ಹಮಿ ಡೇಟ್ ಆಫ್ ಬರ್ತ್ ನಹೀ, ವೊ ಜೊ ಗದರ್ ಹುವಾ ಥಾ ನಾ 1958 ಮೇ 1947 ಮೇ ವೊ ಉಸ್ ವಕ್ತ ಸೆ ಮೇ ಇತನಿ ಬಡೀ ಥಿ, ಉನ್ಕೋ ಉತನಾ ಹೀ ಮಾಲೂಮ್. ತೋ ಯೇ ಡೇಟ್ ಆಫ್ ಬರ್ತ್ ಲಿಖನೆ ಕಾ ರಿವಾಜ್ ನಹೀ ಥಾ.
تو اس زمانے میں نہیں تھا، تو اسی وجہ سے یہ واقعہ عام الفیل ایک بہت بڑا تاریخی واقعہ ہو گیا، تو اسی سے مؤرخین کیلکولیٹ کرتے ہیں جو واقعہ اس سال ہوا اسی سال پیدا ہوئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بالکل 55 دن بعد، 55 پر 5 دن بعد، اور اماں خدیجہ پیدا ہوئی اس کے 15 سال پہلے، کیوں؟ اللہ کے رسول سے 15 سال بڑی تھی اماں خدیجہ، جو ہیں اللہ کے رسول سے 15 سال بڑی تھی، تو اس واقعے سے 15 سال پہلے وہ پیدا ہو چکی تھی، تو گویا لگ بھگ تاریخ کے حساب سے آپ ہمیں بتائیں 571 AD میں اللہ کے رسول پیدا ہوئے ہیں، تو اماں خدیجہ کی انگلش کیلنڈر کے حساب سے پیدائش کیا ہوگی؟ ہاں احسن، ذرا کام دے رہا ہوں دماغ کو، ہاں تو لگ بھگ 56 یا 55 رکھ لیجئے، لگ بھگ اس کے دوران ہیں جو کہ اماں خدیجہ پیدا ہوئی، اور پیدا ہونے کے بعد ان کا اٹھان اصل میں بہت شریف خاندان سے تھا نا، قریش تھے، اور ان میں بھی یہ لوگ سرداری کے اعتبار سے آنے والے لوگ تھے، بھائی یا تو سننے چھوڑو، سنو بھائی بسکٹ ان کو کھلاؤ نہ کو، بولتا ہوں میں، مجھے کھلانا رہا تو کھلاؤ، نہیں تو رکھ ڈالو، ابھی ایک 5-10 منٹ میں ختم کر دیتا ہوں، پورا بسکٹ دو دے اس وقت، ایک دینے کے بجائے چائے بھی لے، آپ کھاؤ میں بولوں کیا بھائی، انصاف ہے یہ، بولو نا، ذرا توجہ سے ابھی سننے کو آئی ہیں یہاں پہ، اب بسکٹ آن دیکھو منہ خراب کرے تو میں کیا بولوں، ابو آخری میں کھائیں گے کیا بھی نہیں، دو بسکٹ ہیں، ایک بسکٹ میری طرف سے کھاؤ، ایک بسکٹ یہاں دینے والوں کی طرف سے کھاؤ، کیا بھی غصہ تو نہیں نا، ہاں تو اب سن لو، کچھ چیزیں سننے کی ہوتی ہیں تو سننا چاہیے، تو اب دراصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 15 سال پہلے پیدا ہوئے، اور خاندان کے شرف کے لحاظ سے بھی ماشاء اللہ بہت شریف خاندان رہا، مالدار خاندان بھی رہا، دونوں چیزیں بیک وقت تھی، بھائی یہ آف کر دو نا بھائی، یہ فین نہیں، یہ ہوا دینے سے زیادہ آواز دیتا ہے، تو اب سنو، اماں خدیجہ رضی اللہ عنہ اپنے باپ کے ساتھ جب پروان چڑھا تو بہت جلد ان کے باپ کا انتقال ہو گیا، لیکن تھی ذہین فتین عورت اور باہمت عورت، تو ورثے میں بہت مال ملا، اس مال سے اسی نوجوانی کے سے دور میں انہوں نے تجارت جیسا بہترین پیشہ اختیار کیا، اسی سے ایک بات معلوم ہو گئی، عورتوں میں تجارت کرنا پردہ حائل نہیں ہوتا اگر وہ باپردہ شریف ہوں، روک رکاوٹ نہیں ہے، ہاں بے پردگی میں روک رکاوٹ ہے، ورنہ ان کے اندر کے اعتبار سے جیسے کوئی عورتوں کے کپڑوں کا بیپار ہے، عورتوں کے ان کے اپنے سنگار کا بیپار ہے، عورتوں میں کیا جاتا ہے، کوئی غلط چیز نہیں ہے، نہ اسلام اس کو حرام قرار دیتا ہے، تو غرض کے ایک پوائنٹ کی بات تھی میں نے سنا دی، تو انہوں نے تجارت کا پیشہ اختیار کیا، اور تجارت میں بھی بہت نام کمائے، بہت نام کمائے، بہت بڑی خاتون تھی تجارت کے اعتبار سے، کہ جیسے آپ دیکھتے ہیں نا جی چھوٹی کیا کہتے ہیں ہم وہ کریانے کی دکان سے شروع کرتا ہے بندہ، اور ایک 10-20 سال میں دیکھو اس کے ہوٹل 2-3 ہوتے ہیں، مال 2-3 ہوتے ہیں، تو اللہ نے بھی ان کی تجارت میں بہت برکت دی کہ بہت جلد ان کی تجارت اتنی پھیل گئی کہ اکیلے مینٹین کرنا مشکل ہو گیا، تو انہوں نے کیا کیا کہ لوگوں کو معاوضہ دے کر تجارت کے لیے بھیجتی، وہ لوگ منافع جو لاتے اس منافع میں شیئرنگ ہوتا کہ تمہارا اتنا میرا اتنا، یہ بات چیت کے ساتھ وہ بھیجتی تھی،
इसी असना में इनकी शादियां भी हुई। पहले शादी हुई जिनसे दो तीन औलादें हुई, वफात पा गए। दूसरी शादी हुई अतीक नामी से, उनसे भी एक बच्ची या एक बच्चा हुआ, उनका भी इंतकाल हो गया। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र लगभग 20 के करीब थी, नौजवानी का दौर था, उस वक्त अम्मा खदीजा दो शौहर को वफात या दोनों की वफात के बाद बेवा हो चुकी थी। ऐसे वक्त में अल्लाह के रसूल भी अपने दौरे नौजवानी में तिजारत का सोचा। इस वजह से जितने लोग आज के नौजवान दीनदार होते हैं, कभी कभी दीन के गलबे में आके कहते हैं मैं तिजारत छोड़ दूंगा, मैं फलां कर दूंगा, मैं टोटल बन जाऊंगा, बाद में ना दीन का रहता ना दुनिया का रहता। ऐसी खामखां की गलती नहीं करना। नौजवान दीन में रहें, लेकिन तिजारत या बिजनेस या कमाई या जो भी माश के लिए करना है गलत नहीं है। हत्ता के अल्लाह के रसूल भी नबूवत की ज़िम्मेदारी से पहले अपनी एक माश रखते थे। यह और बात है कि नबूवत के बाद हुक्म इलाही के तौर पर माश नहीं किया, लेकिन अल्लाह के रसूल को तभी भी अपने माशी माल के हिसाब से कुछ आता था जिससे मेनटेन कर लेते। वो मान के पैसा लेके ज़िंदगी नहीं गुजारते थे। कभी मौका मिले तो माशी ज़िंदगी पर गुफ्तगु होगी, लेकिन ये बात जहन में रखें, हर नौजवान जवानी के दायरे में कदर रखता है तो उसको अपनी माश की फ़िक्र कर लेनी चाहिए। और सबसे ज़्यादा बेहतरीन माशी फ़िक्र के एतबार से चीज़ क्या है? जॉब नहीं, तिजारत है, जिसको हम छोड़ चुके हैं। बाज़ अहादीस का मफहूम, जहाँ तक उसकी अथेंटिकेशन का मुझे सही पता नहीं है, लेकिन ये बात है कि 90% मुनाफा अल्लाह ने तिजारत में रखा है, 10% ही जॉब में रखा है। आप देखते होंगे सालहा साल जॉब करते हुए बंदा, वो पोजीशन हासिल करने वाले बहुत से लोग नहीं देखेंगे जो 10-20 साल में तिजारत की चाय की दुकान से खोला, आज उनके लिए बड़े बड़े मॉल्स हैं। तो इसी से मालूम हो गया तिजारत में अल्लाह तबारक व तआला मुनाफा ज़्यादा देता है। तो हमने क्या किया, इस फील्ड को छोड़ा। हमारी ज़हनियत ग़ुलामों में लिपटी हुई थी, ग़ुलाम ही बनना हमें पसंद आता है, और ये इस ग़ुलामी में पढ़ते पढ़ते हमने क्या किया कि आज दीन के लिए तकलीफ़ें आती हैं तभी जॉब के लिए छोड़ देता है। उन्हें दाढ़ी नहीं रखना, जॉब नहीं मिलेगा, छोड़ो दाढ़ी, नमाज नहीं पढ़ता। आईटी फील्ड की बड़ा अफसोस होता है, आईटी फील्ड के बहुत नौजवान नमाज असर नमाज जहर पढ़ ही नहीं सकते, वो मिला के पढ़ते हैं मगरिब में, कहते हैं जॉब है। तो तुम्हारी भाई कभी छूट गई, कभी तुमने जमा कर ली, ये और बात है। ज़िंदगी का मामूल ही जहर असर मगरिब में पढ़ने का रख दिया तो फिर नमाज हो तो तुमने आमदन कज़ा करनी शुरू कर दी जो लेकिन जॉब के वही कोई एक नॉर्मल 100 रुपये कमाने वाला, करियाने का दुकान रखने वाला, नॉर्मल छोटे मोटे पान का दुकान जिसे कहते हैं, वो भी वक्त मुकर्रा पे चाहा तो अजान की आवाज़ आई निकल के जाके नमाज पढ़ के आ सकता है, उसे कौन पूछने वाला है। तो ये चीज़ें हमारे, हमने ये इस चीज़ को छोड़ा तो सेठ और मारवाड़ी ने पकड़ा, उनका कोई आदमी जॉब नहीं करता। छोटे से छोटा बिजनेसमैन भी अगर कुछ भी ना हो ना, कम्युनिटी कुल मिल के इसके लिए क्या करती है, मेहनत करके एक दुकान खड़ा करके दे देती है कि जॉब नहीं, काम कर, अपनी तिजारत लगा, अपना बन। जॉब का तसव्वुर ही नहीं है। और सबसे ज्यादा माल किनके पास है? मारवाड़ी के पास। तो हमने क्या है, ये जॉब के सिस्टम को ज्यादा कबूल किया। ये बात नहीं है कि जॉब करना गलत है, बस कुछ अच्छी बातें हैं, मैं अच्छे लोग बैठे हुए हैं उनसे शेयर करना चाहता हूँ, एक दोस्त की दरख्वास्त समझ लीजिए। तो इस पर भी तो अच्छा, खैर, तो अल्लाह के रसूल ने जॉब शुरू की। अल्लाह के रसूल ख़ुद कहा करते थे कि नौजवानी के दौर में मैंने चंद क़िरात पर बकरियाँ भी चराई हैं, यानी लोगों की बकरियाँ पैसे के बस, जिस तरह किसान चरा के लाते थे इस तरह भी किया है। लेकिन जैसे ही उम्र बढ़ी तो अपने जो चचा थे अबू तालिब, उनके साथ मिलके तिजारत करने की कोशिश की। एक मरतबा 15 साल की उम्र में शाम का सफ़र किया, लेकिन फिर इसके बाद
جب نوجوانی کی اس منزل کو پہنچے جہاں خود اکیلے جا سکتے تھے, تو روایتوں میں آتا ہے کہ ان کے خود چچا ابو طالب نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تم اگر خدیجہ سے مال لے کے لے جا کے تجارت کرو تو امید ہے خدیجہ کبھی انکار نہیں کریں گی اور تمہارے لیے بھی اچھا فائدہ ہوگا. تو اللہ کے رسول نے حضرت خدیجہ سے کہا کہ جو مال آپ دیں گی میں بھی اسی طرح تجارت کر کے منافع لوٹاؤں گا, ایک روایت کے مطابق. دوسری روایت یہ ہے کہ خود خدیجہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق دیکھ کے بلوایا اور کہا کہ دیکھو آپ میرا مال لے جا کے تجارت کریں, جو منافع میں دوسروں کو دیتی ہوں اس سے دگنا منافع میں آپ کو دوں گی. تو اللہ کے رسول نے اپنے چچا سے مشورہ کیا, بات مان لی. تو اس کے بعد وہ تجارت کا قافلہ شام لے کے چلے. سمجھیے کہ 32-23 سال کی عمر تھی. خدمت کے لیے اور اپنے مال کی جان پہچان کے لیے انہوں نے اپنے ایک غلام میسرہ نام کیا, میسرہ تھا ان کا نام جو حضرت خدیجہ کے غلام تھے, تو ان کو اللہ کے رسول کے ساتھ کر دیا. اب یہ جو غلام ساتھ تھے نا, جب سفر میں دیکھیے انسان کو پہچاننا ہے, معاملات میں پہچانو, ساتھ رہ کے پہچانو, یعنی سفر کرو اس کے ساتھ. پورا پانی نکل جاتا ہے کتنے کا بندہ ہے, کتنے میں کھڑا ہوا ہے. اگر مسافر ساتھ رہنے والا ہے گواہی دیتا ہے کہ یہ اچھا بندہ ہے, وہ بہترین گواہی ہے. معاملات کر کے کوئی کہتا ہے کہ بھائی میں ان سے معاملہ کیا ہوں, بڑے اچھے بندے ہیں, انتہائی معتبر گواہی ہے. ساتھ رہنے والا کوئی روم میٹ کہتا ہے کہ بھائی میں ان کے ساتھ زندگی گزارا ہوں, بہت اچھا بندہ ہے, یہ صحیح گواہی ہے. اسی لیے حضرت عمر ایک مرتبہ کسی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ بہت اچھا بندہ ہے, تو حضرت عمر نے اسے پکڑ لیا, کہا کہ کیا تو نے اس سے تجارت کی, کہا کہ نہیں, کہا رات گزارا, کہا کہ نہیں, سفر میں گیا, کہا کہ نہیں. تو حضرت عمر نے کہا کیا اس کی داڑھی اور اس کی نماز کو آنے جانے کی کیفیت دیکھ کے تو نے اندازہ لگا لیا کہ اچھا بندہ ہے؟ یہ بڑے آسان کام ہے, سب کر لیتا ہے. اصل تو جب وہ رات میں ہوتا ہے یا موج میں ہوتا ہے یا سفر میں ہو, تب نکل کے کھل کے سامنے پر نکل کے آتے ہیں کہ کتنے کا ہے پانی میں, یہ صحیح بندہ ہے یا غلط ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب میسرہ گئے اور انہوں نے پورے سفر میں جو اخلاق دیکھے حیران ہو گئے. اور بعض عجیب باتیں بھی ابن سعد کی روایت کے مطابق بالکل صحیح روایات ہیں کہ وہ کہتے تھے کہ دوپہر کی تپش ہوتی تھی تو میں دیکھتا تھا کہ کوئی ابر کا ٹکڑا ہے جو برابر اللہ کے رسول کے سر کے اوپر ہی جا رہا ہے, یعنی گویا کہ وہ تپش سے بچانے کے لیے ابر کا ٹکڑا سائے کیے ہوئے ہیں. اور ایک مرتبہ تو یوں ہوا کہ سنا کے ایک چرچ کے بالکل قریب ایک درخت تھا جہاں پر اللہ کے رسول آئے کچھ دستانے کے لیے بیٹھ گئے. وہ تھا ایک راہب اس کے اندر مستورہ, تو وہ باہر نکلا دوڑتے ہوئے, کہا کہ یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ قریشی ہے, میں ان کے ساتھ غلام کے طور پر آیا ہوں. پوچھا کیا ان کے آنکھوں میں سرخ دوڑے ہیں؟ کہا کہ ہاں ہیں. کہا کہ اللہ کی قسم جہاں تک مجھے تورات انجیل کا علم ہے, اس حیثیت سے مجھے معلوم ہے اس درخت کے نیچے کبھی کسی نبی کے علاوہ کوئی اور نہیں بیٹھا, یہاں صرف بیٹھنے والا نبی ہوتا ہے نیچے. اور ایسے بہت سے واقعات نبوت سے پہلے پیش آئے تھے. اور اسی طرح ساتھ میں رہ کے تجارت کرنے والے مکی زندگی کے ساتھی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے تجارت کی, ان سے اچھا وعدہ وفائی کرنے والا میں نے کسی کو نہیں پایا. جو بولتے تھے اس کو پورا کرتے تھے تجارت میں بھی. تو غرض کے یہ تمام چیزیں ختم کر کے جب واپس لوٹے تو دو معاملے روشن ہو کے سامنے آئے. ایک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کھل کے سامنے آیا جو میسرہ نے خدیجہ سے بیان کیا. نمبر دو, جو عام منافع آتا تھا اس سے ڈبل منافع ہے. تو اب بڑی زیرک خاتون تھی اماں خدیجہ, انہوں نے اخلاق سے اور میسرہ کی ان باتوں سے کہ ابر سایہ کرتا ہے, فلاں نستورہ نامی راہب نے یہ کہا ہے, تو انہوں نے اپنا ایک امیجن بنایا. اور ان کے چچا زاد بھائی, بھائی کے بیٹے, ان کے باپ کے بڑے بھائی کے بیٹے تھے نوفل,
نوفل. اچھی طرح سمجھو, خویلد کون تھے؟ باپ تھے. باپ کا ایک اور بھائی بھی تھا, ان کا نام تھا نوفل. ان کو ایک اللہ نے بیٹا دیا جن کا نام تھا ورقہ. ان کا نام کیا تھا؟ ورقہ. یہ ورقہ جو تھے نا, انتہائی اپنی زندگی میں سرچ کر کے اس وقت کا صحیح دین جو عیسائیت تک قبول کیا, اور تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم بنے ہوئے تھے اس وقت, توحید کے پرستار تھے. ان کے پاس شیئرنگ کی انہوں نے کہ ایسا ایسا ہے, تو انہوں نے اپنے علم سے اندازہ لگایا کہ ہو سکتا ہے ایک نبی تو بنی اسماعیل میں آنا باقی ہے, شاید یہ وہی نبی ہے. یہ سب باتیں تو اندر ہو رہی تھی, اور اسی اثنا میں ان کو بھی پہچاننے والی, اللہ کے رسول کے گھر میں بھی آنے جانے والی ایک عورت تھی جن کا نام تھا نفیسہ, جو اماں خدیجہ کے پاس بھی جاتی تھی, یہاں بھی آتی تھی. تو ان سے ذکر کیا کہ میرا پیغام پہنچاؤ. تو ایک موقع پہ اللہ کے رسول کے گھر کو جب آئی تھی تو اللہ کے رسول سے پوچھا, کیا آپ شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے؟ عمومی طور پر لوگ جب پوچھتے تو اللہ کے رسول کا جواب نوجوانی میں یہ ہوتا کہ میرے سے شادی کون کرے گا, میرے پاس مال کہاں ہے. یعنی وہ دور بھی برابر تھا, یہ دور بھی برابر ہے عرب کے لحاظ سے. ایشیا میں بات الٹ گئی. اصل میں آج بھی وہاں عربی اپنی عرب عورت سے شادی کرنے کی ہمت اسی وقت کرتا ہے جب اس کے پاس 5-7 لاکھ ریال ہو. لاکھ ریال جب تک ہمت نہیں کرتا, جب تک ہمت نہیں کرتا, کیونکہ وہاں سسٹم ہی یہی ہے کہ تمہیں لڑکی لینا ہے تو باپ کو منہ مانگا مہر دے کے لے کے آنا ہے, جس کے لیے کم از کم الگ گھر رکھنا ہے, پھر اس کے لوازمات جو بھی ہیں وہ سب پوری کرنا ہے, تبھی تمہیں کوئی باپ بیٹی دے گا ورنہ نہیں دے گا. یہاں بالکل الٹا ہے. یہ ایشیا ہے جو ہندوؤں سے لیا گیا رسم ہے کہ بیٹی دینے کے لیے دان دہیج فلاں گھوڑا جوڑا کیا کیا ہے سب دینا پڑتا. اس زمانے میں بھی عرب کا رواج یہی تھا, اس زمانے میں بھی یہی ہے. یہی اسلامی مزاج تھا جو اللہ کے رسول نے بھی نافذ کیا. بیٹی لیتے ہو, پہلے ہی باپ نے اپنا لخت جگر کو خون پسینہ ایک کر کے بڑا کیا ہے, پھر اور کیا مانگتے ہو؟ درندگی نہیں ہے, انسانیت کہاں ہے اس میں؟ درندے سے بھی بدتر ہے کہ جو باپ اپنا خون پسینہ ایک کر کے بچی کو کیا ہے دودھ پیتی بچی سے لے کر 18-20 سال کی کیا, اب اس کو پھر لیتے ہوئے گھوڑا دیو جوڑا دیو 50,000 دیو گاڑی دیو فریج نیا ہونا فلاں ہونا فلاں برانڈ کی کار ہونا, یہ درندگی ہے یا درندے سے بھی بدتر ہے؟ تو اللہ کے رسول عموماً یہی جواب دیتے تھے کہ ابھی میرے پاس پیسہ اکٹھا نہیں ہے شادی کر سکوں, کہ اس وجہ سے مجھے لڑکی کون دے گا. تو حضرت سفینہ جو تھی انہوں نے اللہ کے رسول کے دل میں بانٹ ڈالی. اللہ کے رسول جو سوچتے ہیں ایسے نہیں ہے, کئی ایسے ہیں جو آپ کے اخلاق کو دیکھ کر اپنی بیٹی دینے کے لیے تیار ہیں, آپ کیوں ایسا سوچتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول نے پوچھا, اچھا ایسے بھی ہے, تمہیں کوئی معلوم ہے؟ کہ خدیجہ ہی اٹھا لیجئے. اللہ کے رسول نے پوچھا, اچھا خدیجہ میرا پیغام قبول کر لیں گی؟ اتنی بڑی عمالدار خاتون. کہا کہ آپ ہاں تو کیجئے نا اپنی طرف سے, بقیہ کام میرا ہے, میں کر لیتی ہوں. تو اللہ کے رسول کی ہاں ملی تو یہ دوڑتی ہوئی گئی تھی خدیجہ کے پاس, اور کہا تھا کہ اللہ کے رسول نے بات مان لی. اما خدیجہ اس وقت 40 سال کی عمر کی تھی. کوئی یہاں کے معاشرے کے لحاظ سے دیکھے گا تو بولے گا, یہ کیا بھائی عجیب بات ہے, کنوارا لڑکا 25 سال کا, یہ بیوہ عورت 40 سال کی, اس میں کیا تک ہے؟ حالانکہ دیکھا جائے تو اسلام میں ایسا کوئی فرق بھی نہیں ہے, یہ ہندوانہ رسم و رواج ہیں جس کی وجہ سے ہم ان فرقوں میں بیٹھ گئے اور ہمارے بیوہوں کی شادیاں نہیں ہوتی ہیں. وہاں وہ عیب نہیں تھا. الٹا ہزاروں لوگ تھے جو حضرت خدیجہ کو پیغام دے چکے تھے کہ تم کیا ہے ہمارے نکاح میں آؤ, لیکن ان سب کو ٹھکرایا اور اللہ کے رسول کی معیت کو قبول کیا.
اور نکاح کے لیے تیار ہو گئی. تو ادھر ورقہ بن نوفل اور دادا چچا ابو طالب دونوں نے مل کر محفل نکاح کا انعقاد کیا اور خطبہ دیا. تو معلوم ہوتا ہے کہ سنت رسول اللہ کے اندر جو خطبہ ہے یہ خطبہ صرف اس وقت نہیں تھا بلکہ جاہلیت میں بھی خطبہ نکاح تھا جس میں اللہ کی حمد و ثنا ہوتی تھی. اور آج بھی ابن ہشام جو سب سے پہلے تاریخی کتاب ہے سیرت پر, اس میں ابو طالب نے کیا خطبہ دیا وہ پورے کا پورا چیپٹر خطبے کے الفاظ کے ساتھ درج ہے. تو جو لوگ خالی ایجاب و قبول کر کے سمجھ لیتے ہیں نکاح ہو گیا خطبہ وغیرہ ضروری نہیں ہے, تو یہ بالکل غلط ہے, ایک بہت بڑی برکت سے محروم ہو جاتے ہیں. اور یہ جو ہے نا ٹیملینس کا یہ ایم ایم کے, یہ ٹی ایم ایم کے, ٹی این ٹی جے, کیا ہے اے ٹو زیڈ, جتنے اتنے گروپ میں کتنے یاد رکھا بندہ, تو یہ کو تو یاد رکھے گا نا یہ سو لے کر. ان میں میں خود دیکھتا تھا میرے بچپن کا بھی, کیا ہے ایک بہت بڑا حصہ ان کے پاس جانے آنے میں گزرا, میں سب میں سے نکل کے آیا ہوں. تو ایسے ہی تو شادی کرتا ہے کہاں بھائی لڑکی بلاؤ اس کو, کہاں ہے لڑکا بلاؤ, وہ میز پہ یہیں کھڑا کر کے کیا کرتے تھے, نینگا اونگا نہیں رکے رنڈ پیروں سمبندھ ماں اوکے چلو ہو گئی شادی جاتے رہو, خطبہ بھی نہیں کوئی سمجھتے تھے. ہاں یہ ہے, اور بات ہے کہ واجب نہیں ہے لیکن برکت سے محروم ہی ہے. یہ سسٹم تھا پہلے بھی, اللہ تبارک و تعالیٰ وہ دیا. تو غرض کیا ہے, نکاح ہو گیا, نکاح ہوا تو اس کے بعد کی زندگی اسلامی زندگی بھائی کیا کریں گے, اس کو دو حصے کریں گے. اسلامی زندگی میں بہت لمبا ہے معاملہ, ابھی تو ہم یہاں پہنچے ہیں شادی تک. اب میں بولوں گا تو رات ٹھنڈی کی ہے, وہ بھی لوگ پتہ نہیں کیا کیا سوچیں گے, کن کن کی بد دعا کا سامنا کرنا پڑے گا, پھر مجھے دعا کرتے رہنا پڑے گا. تو ٹائم تو برابر ٹھیک ہے, اگر آپ لوگ اجازت دیتے ہیں تو وہ قسط وار کر لیں گے انشاءاللہ. یہ قسط کے لیے آپ تیار رہیں, پھر اگلے مہینے کے دوسرے جمعہ اس قسط کو ہم آگے بڑھیں. کیا کہتے ہیں, کون کسی رائے لینا ہے, کون بڑے ہیں اب اس میں؟ ہاں ہاں, تو انشاءاللہ کیا ہے ہم اسی پہ بات کو ختم کرتے ہیں کہ شادی ہوئی, اب یہاں سے ازدواجی زندگی شروع ہوئی, پھر 15 سال بعد نبوت کی بھی زندگی شروع ہوئی. ان میں بڑی نصیحتیں ہیں, اور سب سے اہم چیز وہ قربانیاں وہ محبتیں سامنے آتی ہیں جو اسلام کے لیے ہونی چاہیے. ایک نمبر, دو میاں بیوی کا اصل تعلق کیسے ہونا چاہیے, اس پر بھی بڑے کھل کے اس کے اندر واقعات آتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ دونوں چیزیں ہم سنیں گے. ھذا وبالله التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. اب چائے بسکٹ تقسیم کر دیجئے بھائی, اگر اس دوران کوئی سوال ہو تو کر لیں 5 منٹ کے اندر, اس کے بعد آپ چلے جا سکتے ہیں.